آپ کے ساتھ جو کارکنان یہاں موجود ہیں, موسم سرد ہوتا جا رہا ہے, پھر سرد ہوگا تو ایمان چھوڑ دے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ کسی اور کو جا کر ڈرائیں گے, اگر مگر کی والی بات ہے, سمجھ آئی نمبر بارہ چاہ رہی ہے, ہم بیٹھے ہیں کچھ بھی نہیں ہے, ہمارا مطالبہ آپ ختم نبوت کے اس مسئلے کو حل کریں اور جو مجرم ہے اس کو سامنے لائیں, بس یہی مطالبہ. برطرف کر دیا جاتا ہے تو کیا دھرنا ختم کر دیا؟ نہیں, دھرنا ہی ختم ہوگا, اس کے بعد مذاکرات کی ابتدا ہوگی. ہاں ان شاء اللہ ڈی چوک کی طرف جانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ یہ کم ہے, یہ سپر ڈی چوک ہے, کافی جو ہے یہ دونوں جو ہے سنگم ہے راولپنڈی اسلام آباد کا, سڑک بند ہے, آنے جانے کے بڑے مسائل ہو گئے, پاکستان تباہ ہو گیا ہے, ختم ہو گیا, اڑ گیا, نہیں اڑ گیا, دیکھنے میں ہے کہ جو ہے خواتین اور اس کے علاوہ خواتین انہوں نے کلمہ پڑھا, تسی نہیں پڑھا, یعنی ختم نبوت پر جو آسانی ہے کہ حضور کی ختم نبوت کا جو انکار کرے وہ قوم گھر میں سو ہی رہے, یہ آسانیوں کا مطلب ہے. آسانی کا مطلب یہ ہے کہ صدیق اکبر پوری سلطنت داؤں پر لگا دی, وہ بوڑھے ہوں جوان ہوں سب پہنچے ختم نبوت کی خاطر, پڑھا جو تاریخ نہیں ہے تو پھر آپ نے ایسی باتیں کرنی ہے. ہاں